वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप तमामी हजरात बख़ैर व आफ़ियत होंगे। अल्लाह करीम से दुआ है कि अल्लाह करीम आप सबको दुनिया के तमाम नेमतों से माला माल फरमाए। जनाब, पिछली वीडियो में भी आपने देखा होगा, बड़े बयानात किए हैं मैंने। उम्मीद करता हूँ आप तमामी हजरात ने उन्हें मुकम्मल सुना होगा और उस पर अमल भी किया होगा अल्हम्दुलिल्लाह। आज मैं आपको सूद के बारे में कुछ बताऊँगा कि आज सूद बड़ा आम हो गया है और अक्सर व बेशतर लोग सूद खा रहे हैं और सूद पर बड़ी कोशिशें कर रहे हैं सूद खाने की। अस्तग़फिरुल्लाह, अल्लाह ताला सूद से हम सब की हिफाजत फरमाए। आज मैं आपको कुछ ऐसी अहादीस नबविया बताऊंगा कि जिसको सुनकर आपके दिल में बड़ा खौफ पैदा होगा कि सूद की कितनी बुरी बुरी सख्तियां हैं, कितनी बुरे अजाब आएंगे उसकी वजह से। अल्लाह ताला से मेरी दुआ है कि अल्लाह करीम सूद से हम सबको बचने की तौफीक अता फरमाए। ये वीडियो जो आप देख रहे हैं ये हमारे यूट्यूब चैनल रऊफ़ रज़वी पर दिखाया जा रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। आप सब भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और मुकम्मल वीडियो देखें ताकि आपकी पूरा मसला आपकी समझ में आ जाए। मुस्लिम शरीफ जिल्द 2 सफ़ा नंबर 27 में आता है, अन जाबिरिन क़ाल लअन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम वसल्लम आकिल रिबा व मूकिलहु व किताबहु व शाहिदैहि व क़ालहुम सवा। हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाती हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सूद लेने वालों और सूद देने वालों, यानी सूद लेने वाला और सूद देने वाला और सूद के दस्तावेज़ लिखने वाले और उसके गवाहों पर अल्लाह की सख्त लानत है। जो बंदा सूद खाता है उस पर भी अल्लाह की लानत है, जो बंदा सूद देता है उस पर भी अल्लाह की लानत है, और जो सूद की गवाही देता है उस पर भी अल्लाह की लानत है, और जो सूद के दस्तावेज़ लिखता है उस पर भी अल्लाह करीम की लानत है। ये चारों लोगों पर बराबर बराबर लानत है। तो मालूम हुआ कि जो बंदा सूद खाता है उस पर अल्लाह करीम की सख्त लानतें बरसती हैं। तो अल्लाह करीम से दुआ है अल्लाह करीम हम सबको सूद से बचने की तौफीक अता फरमाए। और इसके गुनाह मैं आपको बताता हूँ कि मिशका शरीफ सफ़ा नंबर 245 में आता है, अन अब्दुल्लाह हंज़लता गसीलिल मलाइका क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम दिरहमु रिबा याकुलुहु रजुल व हुवा यअलमु अशद्दु मिन सित्तति व सलासीन ज़निय्या। हज़रत अब्दुल्ला बिन हंज़ला गसीलुल मलाइका, यानी जिन्हें मलाइका ने गुस्ल दिया, रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, कहा कि हुज़ूर अलैहिस्सलातु वत्तस्लीम फरमाते हैं कि सूद का 1 दिरहम जो आदमी जानबूझकर खाए, सूद का 1 दिरहम, मिसाल ले लो सूद का 1 रुपया जो इंसान जानबूझकर खाए, उस गुनाह 36 बार जिना करने के बराबर है। यानी जो बंदा 1 रुपया सूद का खाए तो अल्लाह करीम उसको इतना अजाब अता फरमाएगा, इतना गुनाह देगा कि जैसे उसने 36 मरतबा जिना किया हो। अस्तग़फिरुल्लाह। देखा आपने कि कोई बंदा 36 बार गुनाह जिना करेगा तब जाकर उसको इतना गुनाह मिलेगा जितना 1 रुपया सूद का खाने से इंसान को गुनाह मिलता है। अल्लाहु अकबर। और उससे और सख्त बात मैं आपको और बताऊं, इब्न माजा शरीफ की एक हदीस पाक है, अन अबी हुरैरा क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अर्रिबा 70 जुज़अन ऐसरुहा अन यनकिह अर्रजुल उम्मह। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सूद का गुनाह ऐसे 70 गुनाहों के बराबर है जिनमें सबसे कम दर्जे का गुनाह ये है कि बेटा अपनी माँ के साथ जिना करे। अस्तग़फिरुल्लाह। यानी जो बंदा सूद खाता है तो ऐसे 70 गुनाहों के बराबर, जिनमें सबसे कम दर्जे का गुनाह ये है कि बेटा अपनी माँ से जिना करे, उस इंसान को इतना गुनाह मिलता है, उससे भी ज़्यादा गुनाह मिलता है। तो देखा आपने कि सूद खाने की कितने बुरे बुरे अजाब हैं, कितने शदीद अजाब हैं। और लोग आज खुलकर सूद खा रहे हैं, छोटी छोटी बातों पर सूद खा रहे हैं, बड़े मज़े से सूद खाते हैं। वो हराम कमाई भरकर अपनी जेबों में लेकर आते हैं
اور اسی حرام کمائی کو اپنی بچوں کو کھلاتے ہیں۔ اب آپ یہ بتاؤ کہ جب بچے حرام کی کمائیاں کھائیں گے تو کیا ان کی نمازیں قبول ہوں گی؟ ان کے دلوں میں نبی کا عشق پیدا ہوگا؟ یہ جو حرام کی کمائی کما رہا ہے، اس بندے کی نمازیں قبول ہوں گی؟ اس کی دعائیں قبول ہوں گی؟ اس کی عبادتیں قبول ہوں گی؟ اس بندے کے دل میں رسول کریم کی محبت پیدا ہوگی؟ جو انسان روزانہ ایسا مال کھا رہا ہے جس کے کمانے میں ماں سے زنا کرنے کے برابر گناہ ملتا ہو، جس کو زنا 36 مرتبہ زنا کرنے کے برابر گناہ ملتا ہو، ایسا مال کوئی بندہ کھا رہا ہے، آپ کو لگتا ہے کہ اللہ کریم اس کی دعاؤں کو قبول کرے گا؟ اللہ کریم اس کی نمازوں کو قبول کرے گا، اس کے روزوں کو قبول کرے گا، اس کی عبادتوں کو قبول کرے گا؟ اسی حرام مال کو وہ اپنی اولادوں کو کھلاتا ہے، اپنی بیوی کو کھلاتا ہے، آپ کو لگتا ہے اس کی بیوی اس کی فرما بردار رہے گی؟ بالکل نہیں۔ اس کے بچے بڑے ہو کر اس کے فرما بردار بچے بنیں گے؟ بالکل نہیں بن سکتے، کیونکہ اس نے اپنی اولاد کو، اپنی گھر والی کو حرام کا مال کھلایا ہے، تو بڑے ہو کر یہی اولاد اس کی نافرمانی کرے گی، اس کو مارے گی، یہی بیوی اس کی نافرمان بیوی بن جائے گی، اور یہ سب گناہ صرف اس انسان کی وجہ سے ہو رہا ہے کیونکہ یہ محنت کر رہا ہے اور سود کی کمائی کھا رہا ہے، سود کی کمائی کما رہا ہے، حرام کمائی کما رہا ہے۔ تو خدارا سود سے بچو، سود بہت بڑا عذاب ہے۔ اور ابن ماجہ شریف کی ایک حدیث پاک اور ہے، ان انس قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا اقرض احدكم قرضا فاهدى اليه او حمله على الدابه فلا يركبه ولا يقبلها الا ان يكون جرى بينه وبينه قبل ذلك۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص کسی کو قرض دے، پھر قرض لینے والا اس کے پاس کوئی ہدیہ پیش کرے، کوئی تحفہ پیش کرے یا کوئی سواری پیش کرے، تو اس کے لیے حکم یہ ہے کہ جس نے قرض دیا ہے اور جس بندے نے قرض لیا ہے، تو قرض لینے والا قرض دینے والے کو تحفے بھیج رہا ہے، اس لیے کہ وہ مجھ سے اپنا مال نہ مانگے، وہ اس کے لیے گھوڑے بھیج رہا ہے سواری کے لیے، آج کے زمانے میں لے لو اسے گاڑیاں بھیج رہا ہے سواری کرنے کے لیے۔ تو جس نے قرض دیا ہے وہ اس سے نہ کوئی تحفہ لے، نہ اس کا کوئی شکریہ لے، نہ اس کا کوئی ایسا مال لے کہ جس کی وجہ سے اپنا مال اس سے طلب کرنے میں اس کو شرمندگی حاصل ہو۔ حالانکہ قرض لینے سے پہلے ایسا ہوتا ہو کہ وہ اسے تحفے بھیجتا بھی ہو تو اس وقت لیتا ہو، دیتا بھی ہو، لیکن قرض لینے کے بعد میں اگر قرض لینے والا قرض دینے والے کو بعد میں تحفے پیش کرے تو پھر قرض دینے والے کو وہ تحفے نہیں لینے چاہیے، کیونکہ اس کی علامت یہی آ رہی ہے، اس کی یہی نشانی ہماری سمجھ میں آ رہی ہے کہ بعد میں شاید یہ ہمیں ہمارا دیا ہوا مال واپس نہیں دینا چاہتا، اس لیے ہمیں تحفے پیش کر رہا ہے تاکہ ہم اس سے اپنا مال نہ مانگ سکیں۔ اس لیے یہ جو مسائل آپ حضرات کے سامنے پیش کیے گئے ہیں، جو احادیث نبویہ میں نے آپ کے سامنے پیش کی ہے، اللہ تعالیٰ اس پر ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جو احادیث نبویہ میں نے آپ کے سامنے پیش کی ہیں، آپ کو میں نے بتایا کہ سود لینے میں کتنا شدید عذاب ہے، کتنا سخت عذاب ہے، ہم سب کو سود سے بالکل بچنا چاہیے، حرام کی کمائی بالکل نہیں کھانا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ حرام کی کمائی سے ہم سب کی حفاظت فرمائے اور ہمیں نیک کمائی عطا فرمائے، جائز کمائی عطا فرمائے، بہترین کاروبار عطا فرمائے جس میں حرام شامل نہ ہو بلکہ حلال ہی حلال ہو، کیونکہ آج لوگ ٹینشن لیتے ہیں کہ ہم کیسے کمائیں۔ اللہ فرماتا ہے وَمَا مِن دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا۔ اللہ کا کھلا ہوا فرمان ہے کہ جب ہم کسی کو پیدا فرماتے ہیں تو اس کا مال اس کے ساتھ میں پیدا فرماتے ہیں، اس کا رزق اس کے ساتھ میں پیدا فرماتے ہیں، تو ایک وسیلے ہیں، لیکن جائز طریقے سے ہمیں کمانا چاہیے، حرام طریقے سے ہمیں کمانا نہیں چاہیے۔ اللہ کریم سے دعا ہے کہ اللہ کریم ہمیں اس سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، سود خوری سے ہماری حفاظت فرمائے، حرام کمائی سے ہماری حفاظت فرمائے، ہم سب کو نیک کمائیاں عطا فرمائے۔ آپ تمامی حضرات سے یہ گزارش ہے کہ تمامی حضرات ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور اس کو لائک و شیئر ضرور کریں، شیئر ثواب کی نیت سے کریں تاکہ اور لوگ بھی اس کو سنیں، اور جو کوئی سود کھاتا ہو شاید اس کے بعد یہ ویڈیو پہنچ جائے تو اسے سن کر وہ سود کھانا چھوڑ دے اور اللہ سے سچی توبہ کر لے، تو پھر مجھے بھی اتنا ہی ثواب ملے گا اور آپ جنہوں نے شیئر کی ہے اللہ تعالیٰ آپ کو بھی اتنا ہی ثواب عطا فرمائے گا۔ السلام